बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, हाउ आर यू, कैसे हैं जी आप लोग, खैरियत से हैं? अल्लाह ताला आप सबके लिए आसानियां पैदा करे। आज का मेरा मौजू है लाहूत ला मकान। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें, बेल का आइकन दबा दें, लाइक कर दें, दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि आपका और मेरा रابطہ उस्तवार रहे और आपको मैं मज़े की मालूमात बाहम पहुंचाता रहूं। तो व्यूअर्स, बगैर टाइम ज़ाया किए आते हैं असल मौजू की तरफ। तो लेकिन उससे पहले आपको एक और बात बता दूं कि आप मेरी वीडियो एंड तक देखा करें, क्योंकि आखिर पे जाके मैं आपको एक दुनिया और आखिरत में कामयाबी का एक अच्छा सा नुस्खा बताता होता हूँ जी, जो मरने के बाद भी आपके काम आता है। तो वो आखिर पे होता है, उसको ज़रा ज़रूर देखिया करिएगा, पूरी वीडियो देखा करें, हो सकता है कोई एक आध अमल कर ले उसको उसका अजर मिले इस दुनिया में भी और आखिरत में भी। एनी हो, आते हैं जी मौजू की तरफ। लाहूत ला मकान जी एक जगह है जो कराची से 110 किलोमीटर के फासले पर बलूचिस्तान के शुमाल में हब के नज़दीक है। बहुत से लोग लाहूती कहलाने के लिए लाहूत ला मकान, कुछ लोग हब से पैदल आते हैं और कुछ लोग हज़रत सखी शहबाज लाल शहबाज कलंदर के दरबार से वहाँ से पैदल आते हैं सेवन शरीफ से। तो अपने अपने कायदे, अपना अपना अकीदा है जी, अपना अपना एहतराम है, लोग वहाँ से भी आते हैं और इस जगह को बहुत ज़्यादा मानने वाले लोग हैं जी। तो व्यूअर्स, बहुत से लोगों का ये अकीदा है कि यहाँ पे हज़रत अली करमला वजहू रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, इमाम हसन इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, वो यहाँ पे तशरीफ़ लाए थे जी। और वो जो गार है अंदर जहाँ पे लोग जाते हैं, वो वहाँ पे कहते हैं जी यहाँ पे झूला पड़ा हुआ है इमाम हुसैन का, और हज़रत अली का कदम मुबारक भी यहाँ पे लगा हुआ है, कदम का अक्स है जी एक पत्थर पे। तो एनी हो, लोगों का अपना अकीदा है, अहले तशी हज़रात का बहुत ज़्यादा अकीदा, यहाँ पे वो लोग आते हैं। और वहाँ पे हज़रत बिलाल या बिलावल, दोनों नाम लिए जाते हैं, हज़रत बिलावल सरकार या जिए शाह नूरानी सरकार, नूरानी नूर हर बला दूर, इस तरह करके वहाँ पे नारे बने हुए। वहाँ पे एक दरबार है जी, अल्लाह के वली हैं, वहाँ पे उनका दरबार है बिलावल शाह साहब का, तो जिए शाह नूरानी के नाम से मशहूर है। कहने वाले कहते हैं, अकीदा है लोगों का, बताते हैं कि जी वहाँ पे जिन्नात रहते थे बहुत ज़्यादा, गारों में जिन रहते थे, वो जब आए वहाँ पे वो इबादत करते थे, उनको तंग करते थे वो, तो उन्होंने जिस तरफ देखा वो सारे पत्थर बन गए, और उसी तरह के जो सांप और मुख्तलिफ किस्म के जानदार वो पत्थरों में बदल गए। और जिए शाह नूरानी जो थे वो वहाँ पे अपनी इबादत करते अल्लाह ताला की, वहाँ पे अकेले में तन्हाई में रहते, वहीं पे उनका मज़ार भी है। तो आहिस्ता आहिस्ता वो जन्नात फिर उनको तंग करना छोड़ गए, वहाँ से चले गए, कुछ लोग कुछ उनके अकीदतमंद बन गए उसके मुताबिक। तो उसके बाद व्यूवर्स, वहाँ पे और बहुत सी हैं जी कि शाम 5 बजे के बाद या मगरिब के बाद वहाँ पे आप नहीं जा सकते, वो जो जिन्नात हैं वो सारे जो ज़िंदा हो जाते हैं, वो जो पत्थर बने हुए हैं वो सारे ज़िंदा हो जाते हैं और उनका राज हो जाता है जी, वो नहीं आप वहाँ पे जा सकते। वो बोर्ड भी वहाँ जगह जगह लिखे हुए लगे हुए हैं कि जी आप मगरब के बाद या 5 बजे के बाद वहाँ पे वहाँ से चले जाएं, ना जाएं वहाँ पे। तो व्यूअर्स, लाहूत ला मकान बलूचिस्तान में जो पहाड़ों के दरमियान एक बहुत पुरानी जगह है, सदियों पुरानी, वहाँ पे कुछ पत्थरों में या कुछ गारों के अंदर से पानी बह रहा है। तो पानी के जो चश्मे बह रहे हैं वो भी पीने वाला पानी है, साफ पानी है, उसके मुताबिक भी उसके मुतलक भी लोगों के मुख्तलिफ अकायदे हैं। लोग कहते हैं हज़रत अली करमल्ला वजहू जब वहाँ तशरीफ़ लाए तो गोकल नाम का एक दियो था जिन था, उससे हज़रत अली की लड़ाई हुई थी, हज़रत अली ने उसको उस गार के अंदर बंद कर दिया और आगे बहुत बड़ा एक पत्थर रख दिया, तो उसको कहा कि तू इधर ही रहेगा, तुझे ये सज़ा है। तो वो रोता है तो उसके आंसुओं से ये पानी आता है जी, लोग कहते हैं। और एक अकीदा लोगों का ये भी है कि वहाँ पे पहले दूध आता होता था, दूध सफ़ेद दूध, बिल्कुल सेम जिस तरह भैंसें दूध देती हैं उस तरह का दूध होता था। तो लोगों ने उसको मोल यानी पैसे के इवज बेचना शुरू कर दिया, पैसे लेने शुरू कर दिए, तो फिर ये पानी में बदल गया। तो आहिस्ता आहिस्ता ये पानी में बदल गया और अब वहाँ से पानी निकलता है चश्मा नुमा वहाँ पर।
لوگوں کا یہ عقیدہ ہے کہ وہاں پہ گوکل دیو جو ہے اس کے آنسوں سے یہ پانی آتا ہے. اینی ہو تو ویورز اپنے اپنے عقائد ہیں لوگوں کے, اپنے اپنے رسم و روایات ہیں, کچھ پرانی سینہ بسینہ چلتی ہوئی داستانیں ہیں. تو حقیقت سے اس کا کیا تعلق ہے یہ تو اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے, لیکن جیوگرافیکلی یا سائنٹیفکلی جو چیزیں پروون ہیں ان کے مطابق تو یہ سب محض خیالات ہیں, محض کہانیاں ہیں. تو اینی ہو دلوں کے احوال یا غیب کا علم تو اللہ تعالیٰ کی ذات کو ہے. تو اس کے بعد ویورز چوتھی اور آخری بات جو ہے وہ آپ سے شیئر کرتا ہوں جی. ویورز چوتھی اور آخری بات یہ ہے کہ وہاں پہ ایک غار ہے جی, غار کے اندر وہ پہلے تو سیڑھیوں سے چڑھ کے اوپر جاتے ہیں لوگ بڑی مشکل سے, اس کے بعد اس کا ایک تنگ سا دھانا ہے, منہ ہے, وہاں سے نیچے جاتے ہیں, رسے لگے ہوئے ہیں, رسوں سے لٹک کے وہ پھر نیچے جاتے ہیں اور نیچے جا کے وہاں پہ پانی لگاتے ہیں اپنی آنکھوں کو تو وہ نظر آنا شروع ہو جاتا ہے, لیکن اس میں روشنی ہوتی ہے, آہستہ آہستہ خود ہی وہاں پہ نظر آنا شروع ہو جاتا ہے, لیکن لوگوں کا عقیدہ ہے کہ جی وہ پانی لگانے سے نظر آتا ہے. تو اینی ہو وہاں پہ ایک پتھر ہے تانگ سا بنا ہوا, دیوار سے تھوڑا باہر آیا ہوا, اس کے اندر سے لوگ گزرتے ہیں تو اس کو کہتے ہیں یہ ماں کا پیٹ ہے جی. تنگ سی ایک باریک سی جگہ ہے, وہاں سے آپ اپنا سر گزارتے ہیں پھر اس کے بعد پورا جسم گزار کے باہر آ جاتے ہیں دوسری طرف سے, تو جو گزر گیا وہ صحیح ہے جی, مطلب اپنے ماں باپ کا ہی ہے, اور جو نہیں گزر سکا اس میں کچھ شک ہے, مقامی لوگوں کے عقیدے کے مطابق یہ ہے کہ وہ ماں کا پیٹ ہے اور یہ یہاں سے آپ پہچان سکتے ہیں کہ کون سا حلال ہے اور کون حرام, اس طرح کے عقائد ہیں لوگوں کے. تو بہرحال اللہ تعالیٰ جو ہے پروردگار, اس نے روزے قیامت بھی لوگوں کا پردہ رکھا ہوا ہے کہ ماں کے نام سے پکارے گا. تو دنیا میں ایسی چیزیں مطلب یہ محض عقائد ہیں, ان میں کوئی حقیقت نہیں ہے, لوگوں کے یہ عقائد ہیں. اور وہاں پہ دربار شریف ہے, لوگ جاتے ہیں چڑھاوے چڑھاتے ہیں, پیسے اور منتیں اور اس طرح کے, وہاں سے کافی سارے لوگوں کے کاروبار بھی چل رہے ہیں. تو ویورز میں خود وہاں پہ گیا ہوا ہوں, میں نے وزٹ کیا ہوا ہے, وہ جگہ دیکھی بھی ہے. تو کافی ساری چیزیں محض خیالات اور عقائد ہیں, حقیقت سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے. تو یہ محض ایسا ہی ہے جیسا کہ درباروں میں مطلب چیزیں آپ دیکھتے ہیں, تو یہ کچھ اس طرح کے ایشوز ہوتے ہیں, ان پہ انسان جو ہے وہ کوئی رائے قائم نہیں کر سکتا, اور یہ چیزیں صدیوں پرانی سینہ بسینہ چلتی آ رہی ہوتی ہیں. تو اینی ہو لینڈسکیپ وہاں کا دیکھنے کے قابل ہے, اللہ تعالیٰ کی قدرت نظر آتی ہے, لینڈسکیپ دیکھنے کے قابل ہے البتہ. تو ویورز کچھ لوگوں کا یہ بھی خیال ہے کہ ایک وہاں پہ ایک پہاڑ ہے, اس کی اوپر تقریباً ٹاپ پہ ایک سوراخ سا بنا ہوا ہے, یہ جی امام جو حضرت نوح علیہ السلام تھے جب وہاں پہ سیلاب آیا تو ان کی کشتی اس پہاڑ پہ آ کے ٹکرائی تھی جی, وہ سوراخ بنا ہوا ہے, وہ کہتے ہیں جی یہ وہ جگہ ہے, اور وہاں پہ چھوٹے چھوٹے پتھر اور کنکر پڑے ہوئے ہیں, تو ان کو کہتے ہیں یہ وہ دال ہے جو اپنے ساتھ وہ لوگ لائے تھے جو کشتی میں سوار تھے. تو اس طرح کی ویورز وہاں پہ کو پانچ چھ قسم کی چیزیں مشہور ہیں اور بتائی جاتی ہیں, لیکن میرا خیال ہے کہ حقیقت سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے, یہ بس ایک لینڈسکیپ ہے. اور ہاں البتہ وہاں پہ ایک ولی اللہ ہیں, آرام فرما رہے ہیں, ان کی قبر موجود ہے, ان کا دربار ہے, لوگ وہاں پہ جاتے ہیں, منتیں چڑھاتے ہیں, مانتے ہیں ان کو. بہرحال ویور تاریخی جگہ ہے اور پرانی جگہ ہے, دیکھنے والی ہے, دیکھنے کے قابل ہے, اچھی ہے, لینڈسکیپ اچھا ہے, خشک پہاڑ ہیں چٹیا, اور اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے, بڑے بڑے دور دراز علاقوں سے لوگ آتے ہیں. تو لاہوت لا مکان ایک مشہور اس کا نام کیا ہوا ہے, تو یہ اللہ تعالیٰ کی ذات بہتر جانتی ہے کہ وہ لا مکان ہے یا مکان ہے. اینی ہو آج کی ویڈیو امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی, دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا, لائک کیجیے گا. اور آخری بات جو میں ہر اپنی ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کیا کرتا ہوں وہ یہ ہے کہ ویورز کسی ایک بچے کو جو یتیم ہو, اپنے محلے میں ارد گرد دیکھیے جو یتیم ہو, اس کو ویورز پلیز اس کی ہیلپ آؤٹ کیا کریں, اس کو پڑھانے کی ذمہ داری, اس کا خرچ وغیرہ اٹھا لیں, بہت بڑا اجر ہے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو ہمت دے, توفیق دے, بہت بڑا اجر ہے.
سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، آقا دو جہاں نے، کہ جو یتیم کے سر پر شفقت کا ہاتھ رکھے گا وہ روز قیامت میرے ساتھ اس طرح ہوگا یہ جیسے ہاتھ کی دونوں انگلیاں، انگلیوں کی طرف اشارہ کر کے آپ نے فرمایا۔ تو ویورز، یہ آج کی آپ کے ساتھ بات شیئر کرنی تھی، یہ ضرور کریں، عمل بہت اعلیٰ عمل ہے۔ اللہ تعالیٰ سب کو جزا دے، توفیق دے، آسانیاں پیدا فرمائے۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، اگلی ویڈیو تک ٹیک کیئر، گڈ بائے، اللہ حافظ۔